السلام علیکم، ہمارے چینل میں خوش آمدید۔ امید کرتی ہوں آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ تو از اباؤٹ آج میں آپ لوگوں کو ایونٹرون نائٹ کریم کے بارے میں ریویو دینے والی ہوں، لیکن اس سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ میری ہر آنے والی نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی مل سکے۔ تو گائز، دوسری بات یہ ہے کہ ایونٹرون سی کریم ہے، یہ نائٹ کریم جو میری بہنیں جاب کرتی ہیں جن کے پاس ٹائم نہیں ہوتا ریمیڈیز وغیرہ یوز کرنے کا، وہ ان کے لیے بہت زیادہ امیزنگ کریم ہے جن کا میں آج ریویو دینے والی ہوں۔ کیونکہ میں جو بھی مطلب کریم یا جو بھی چیز یوز کرتی ہوں پہلے میں خود یوز کرتی ہوں، اس کے بعد آپ لوگوں کو ریویو دیتی ہوں۔ تو یہ میری بہن ڈاکٹر ہے، وہ یوز کرتی ہیں اور ان کو بہت اچھے رزلٹس ملے ہیں، تو میں نے سوچا آج میں اپنے فرینڈس سے ان کو ان کا ریویو دوں اور ان کے رزلٹس بتاؤں اور ان کے فائدے بتاؤں اور کیا ہے کیا نہیں ہے آپ لوگوں سے میں شیئر کرنے والی ہوں۔ اب ویڈیو کو فل دیکھنا اور اسکپ بالکل بھی نہیں کرنی، اگر اسکپ کریں گے تو آپ کو پتہ کیسے چلے گا۔ گائز، یہ ایونٹرون سی کریم ہے، یہ آپ کی یہ ایونٹرون اسکن کو ٹون میں لاتی ہے اور یہ ڈارکنیس کو ریموو کر کے اسکن کو فیئر بناتی ہے۔